कभी उनकी बात करना, कभी उनका नाम लेना, कभी उनकी बात करना, कभी उनका नाम लेना, कभी बात करना, कभी उनका नाम लेना, कभी उनकी बात करना, उनकी बात करना, उनकी बात करना, कभी उनकी बात करना, कभी उनकी बात करना, कभी उनकी बात करना, कभी उनका नाम लेना, कभी उनकी बात करना, मेरा सांस तेरी चाहत, मेरा सांस तेरी चाहत, अल्लाह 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 मेरा सांस तेरी चाहत, उनकी बात करना, कभी उनका नाम लेना, कभी उनका नाम लेना, कभी उनकी बात करना, कभी उनका नाम लेना, कभी उनकी बात करना। वही रब है जिसने आपको बदल करम बनाया, कोई रब है जैसे आपको बदल करम बनाया, बदल करम बनाया, हम भी मांगने को, हम भी मांगने को, हम भी मांगने को, आस्ता बताया तुझे हमद है खुदाया, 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 एक मरतबा जिब्रील अमीन हुजूर की बारगाह में हाजिर हुए। हुजूर ने पूछा जिब्रील हम कैसे हैं? कहा या रसूल अल्लाह कायनात के मशारिक व मगारिब को देखा है, आपसे हसीन और कोई नहीं देखा। आला हजरत ने हुजूर के सवाल पर जिब्रील अमीन के जवाब को शेर के सांचे में डाला, सिदरा वाले से मुराद जिब्रील है। हाँ यही बोल सिदरा वाले चमचे चाहक थाले, यही बोल सिदरा वाले चमचे चाहक थाले, हाँ यही बोल सिदरा वाले चमचे चाहक थाले, आता सभी मैल छाल डाले, सभी मैल छाल डाले, सभी मैल छाल डाले, आता सभी मैल छाल डाले, तेरे पाए का न पाया, तुझे यकले यक बनाया, तुझे यकले यक बनाया, तुझे यकले यक बनाया, तुझे यकले यक बनाया, ये बोल सिदरा वाले चखे चाहक थाले, चाहक
سب میں چھال ڈالے سب میں چھال ڈالے تیرے پائے کا نہ پایا کیونکہ تجھے یک نے یک بنایا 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 وہی حاکم بنایا وہی قاسم عطایا وہی حاکم بنایا وہی قاسم عطایا وہی شافع خطایا وہی شافع خطایا وہی دافع بلایا کوئی ان سکون آیا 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 قاری صاحب بڑا قابل توجہ شعر ہے قلم توڑ دیا امام احمد رضا خان اعلی حضرت نے وہ کنواری پاک مریم وہ نفخت فیہ آدم وہ کنواری پاک مریم وہ نفخت فیہ آدم ہے عجب شعل وہی سب سے افضل آیا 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 نفخت فیہ آدم ہے لیک ہے عجب نشان آزا ہے عجب نشان آزا ہے عجب نشان آزا مگر اب نہ کجایا وہی سب سے افضل آیا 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 کسی مجلس میں بیٹھے تھے انہیں لگا کچھ گم گیا ہے جس طرح میں ابھی حضرت کے احوال بیان کر رہا تھا نا حضرت خواجہ عبد الکریم کے کہ آپ کی مجلس میں بیٹھا ہوا خود کو گما بیٹھتا اس کو لگتا خود ہی وہ گم جاتا کسی دنیا میں اپنی ہوش کو گما بیٹھتا ان کیفیات میں ایسے مگن ہو جاتا اسی طرح انہی کیفیات کا ذکر کرتے ہوئے اعلی حضرت نے کہا کہ ایک دفعہ اعلی حضرت اسی طرح حضور کے ذکر کی محفل میں تھے لگا کچھ گم گیا ہے سننا کہ گما کیا اور پھر یہ سننا کہ ملا کہاں اور کس حال میں ملا ارے او خدا کے بندہ کوئی میرے دل کو ڈھونڈا خدا کے بندہ کوئی میرے دل کو ڈھونڈا کوئی میرے ابھی کیا ہوا خدا آیا کوئی گیا نہ آیا کوئی
ڈھونڈو کسی کو مل جائے تو بتانا, کسی نظر والے نے دیکھ لیا اعلی حضرت کے دل کو اور بتانے آئے کہ تیرا دل مل گیا. اے رضا تمہارے دل کا پتا چلا بمشک, کاش ہمارا دل بھی ایسے گم جائے. اے رضا تمہارے دل کا پتا چلا بمشک, تر شاہ کے گفا پہ تر شاہ کے گفا پہ تر شاہ کے گفا پہ یہ نہ پوچھ کیسا پایا, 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 تجھے حمد ہے خدایا, تجھے حمد ہے خدایا, تجھے حمد ہے خدایا. کسی اور کلام کا شعر, لیکن مجھے حضرت خواجہ عبد الکریم کا مزاج نظر آتا ہے اس میں, اسی طرز میں آگے پڑھتا ہوں. کبھی ان کا نام لے لا, کبھی ان کی بات کر لا, کبھی ان کا نام لے لا, کبھی ان کی بات کر لا, میرا ذوق ان کی چاہت, میرا شوق ان پہ مرنا, میرا ذوق ان کی چاہت, میرا شوق ان پہ مرنا. اور سن لو, کبھی ان کی بات کرنا, کبھی ان کا نام لینا, کبھی ان کی بات کرنا, کبھی ان کی بات کرنا, کبھی ان کی بات کرنا, میرا ذوق ان کی چاہت, میرا ذوق ان کی چاہت, میرا شوق ان پہ مرنا, میرا ذوق ان کی چاہت, میرا شوق ان پہ مرنا. کبھی ان کا نام لینا, کبھی ان کی بات کرنا, کبھی ان کا نام لینا, کبھی ان کی بات کرنا, بات کر کرنا, کبھی ان کا نام لینا, کبھی ان کا نام لینا, کبھی ان کی بات کرنا, کبھی
بلکہ اگر میں اپنے آپ کو اور آپ کو چھوڑ کے اپنے شیخ اور خواجہ عبد الکریم کو سنانے کے لیے پڑھوں, ان کی کیفیت کیوں ہے؟ کبھی ان کی بات کر لا, کبھی ان کی ذات تک لا, کبھی ان کی بات کر لا, کبھی ان کی ذات تک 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 لا. اے میرا ساتھ کی چاہ, میرا شوق ان پہ مرنا, بس کبھی ان کا نام لے, کبھی ان کا نام لے, کبھی ان کا نام لے, بس بس کبھی ان کا نام لے, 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 کبھی ان کی بات کرنا, کبھی ان کا نام. اللہ کے طرف سے ہم سے کوئی پوچھے نا کیا کرتے ہو تو اس کا سوا کوئی جواب نہیں, ہم نے کیا کرنا ہے. کبھی ان کا نام لے, کبھی ان کی بات کرنا, کبھی ان کا نام لے, کبھی ان کی بات کرنا. یا اللہ اس کا سوا ہمارے پاس کچھ نہیں. کبھی ان کا نام لے, کبھی ان کی بات کرنا, کبھی ان کی بات کرنا, کبھی ان کی نعت پڑھنا, کبھی ان کا نام لینا, کبھی ان کی بات کرنا. اور سن لو دلیا والو, کر لاکھ کوئی کوشش, زمانہ لاکھ دشمن, کر لاکھ کوئی کوشش, زمانہ لاکھ دشمن, اللہ جو تیری پناہ میں ہو, آقا جو اپنی پناہ میں ہو, یا رسول اللہ جو اپنی پناہ میں ہو, اسے کیا کسی سے ڈرنا, جو تیری پناہ میں ہو, اسے کیا کسی سے ڈرنا. پاؤں کی ٹھوکر پہ کر کوئی کوشش, ہو زمانہ لاکھ دشمن, جو تیری پناہ میں ہو, جو تیری پناہ میں ہو, آقا جو تیری پناہ میں ہو, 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 تیری نگاہ میں ہوں, مجھے کیا کسی سے ڈرنا, میں تیری نگاہ میں ہوں, مجھے کیا کسی سے ڈرنا. ایک بار پھر کہہ لے, کر کوئی کوشش, ہو زمانہ لاکھ دشمن, سن لے میں آپ کی نگاہ میں ہوں, میں آپ کی نگاہ میں, نسل در نسل در نسل میں تیری نگاہ میں ہوں, میں تیری نگاہ میں ہوں, مجھے کیا کسی سے ڈرنا, میں تیری نگاہ میں ہوں, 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 میں تیری
تیری نگاہ میں اور میں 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 تیری نگاہ میں ہوں میں تیری نگاہ میں ہوں میں تیری نگاہ میں ہوں میں تیری نگاہ میں مجھے کیا کسی سے کرنا میں تیری نگاہ میں مجھے کیا کسی سے ڈرنا آخری بار کبھی ان کا نام لینا کبھی ان کی بات کرنا قریب کا ایک اور کال یاد آ گیا یہ میں نے آپ کی کتاب میں رات کو دیکھا بیان کرنا تھا لیکن بھول گیا آپ نے فرمایا سائل کو نا دروازے پہ کھڑے رہنا چاہیے اور دروازہ کھٹکاتے رہنا چاہیے کبھی تو کھلے گا تو یا رسول اللہ ہمارا یہی کام ہے مقصد صرف یہ ہے کبھی تو نگاہ میں آئیں کبھی تو حالات بدلیں گے حالات دل کے حالات ایسے بدل جائیں کہ دل میں آپ کے سوا اور کوئی رہے ہی نہیں بس کوشش ہماری یہی ہے کہ کبھی ان کا نام لینا کبھی ان کی بات کرنا کبھی آج کا اس کا یہی پیغام ہے وہ عیدگاہ سے منسلک لوگوں کبھی ان کا نام لینا کبھی ان کی بات کرنا کبھی ان کا نام لینا کبھی ان کی بات کرنا کبھی ان کا نام لینا کبھی ان کی بات کرنا کبھی ان کا نام لینا کبھی ان کی بات کرنا کبھی ان کا نام لینا کبھی ان کی ذات تکنا میرا ذوق ان کی چاہت میرا شوق ان پہ مرنا